آئیے میں بغیر کسی طبیعت گزارش کروں گا جناب محمد علی صاحب کی بارگاہ میں وہ آئے اور نذرانہ قدر پیش کرے. شیر سماعت فرمائیے کہ تمہاری حیثیت کیا ماتم شبیر روکو گے. شیر سنیے گا, تمہاری حیثیت کیا ماتم شبیر روکو گے, احد سے بھاگنے والوں کما زنجیر روکو گے. تمہاری حیثیت کیا ماتم شبیر روکو گے, احد سے بھاگنے والوں کما زنجیر روکو گے, تو خدا اس ساری دنیا کو عزاداروں سے بھر دے گا. کہاں تک تم دعائے مادر شبیر روکو گے؟ خدا اس ساری دنیا کو حیدری, خدا اس ساری دنیا کو عزاداروں سے بھر دے گا. علی مدد. تمہاری حیثیت کیا ماتم شبیر روکو گے, احد سے بھاگنے والوں کما زنجیر روکو گے, خدا اس ساری دنیا کو عزاداروں سے بھر دے گا. کہاں تک تم دعائے مادر شبیر روکو گے. ایک اور شعر سماعت فرمائیے خون کے حوالے سے کہ ہوگا کیا تصویر کا عالم سرے محشر کے جب, ہوگا کیا تصویر کا عالم سرے محشر کے جب مفتیوں کی صورتیں بدحال کھینچی جائے گی. ہوگا کیا تصویر کا عالم سرے محشر کے جب مفتیوں کی صورتیں بدحال کھینچی جائے گی, تو بعد میں معیار وہ دوزخ میں ڈالے جائیں گے, ان کے لیے ماتم کی پہلے کھال کھینچی جائے گی. منکر ماتم کی پہلے کھال کھینچی جائے گی. ہوگا کیا تصویر کا عالم سرے محشر کے جب مفتیوں کی صورتیں بدحال کھینچی جائے گی. شیر سماعت فرمائیے کہ وہ آ کے غاصبوں کو نکالیں گے قبر سے. خدا کی قسم آج تبرہ پہ بھی وہ لگ رہی ہے پابندی کہ تبرہ نہیں کریے, اہل بیت کے دشمنوں پر لعنت نہیں کیجیے. شیر سماعت فرمائیے کہ ممبر پہ بیٹھ کرنا سیاست بیان کر, ممبر پہ بیٹھ کرنا سیاست بیان کر, دم ہے تو فاطمہ کی شہادت بیان کر. ممبر پہ بیٹھ کرنا سیاست بیان کر, دم ہے تو فاطمہ کی شہادت بیان کر, تو شامل تھے جتنے لوگ بھی زہرا کے قتل میں, ان سب کا نام لے کر روایت بیان کر, ان سب کا نام لے کر روایت بیان کر. یا علی مدد. اللہم صلی علی محمد. وہ آ کے غاصبوں کو نکالیں گے قبر سے, تبرہ پہ بہت پابندی لگ رہی ہے کہ وہ آ کے غاصبوں کو نکالیں گے قبر سے, یہ معتبر خبر ہے کلام امام ہے. وہ آ کے غاصبوں کو نکالیں گے قبر سے, یہ معتبر خبر ہے کلام امام ہے, تو بعد ظہور پوچھے کہ مفتی سے ذوالفقار یہ کون کہہ رہا تھا تبرہ حرام ہے. بعد ظہور پوچھے گی مفتی سے ذوالفقار یہ کون کہہ رہا تھا تبرہ حرام ہے. نعرہ سلوات.